मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए तारिक मसूद एक्सक्लूसिव को सब्सक्राइब करें। तारिक मसूद एक्सक्लूसिव। कुरान में जो मुतशाबिहात हैं दो किस्म के हैं। एक मुतशाबिहुल माना कि जिसका हकीकी माना ही मालूम नहीं है, जैसे अलिफ लाम मीम नून काफ हा या आइन सौद, इनका हकीकी माना ही मालूम नहीं है कि क्या, इसमें हम कहते हैं अल्लाहु आलमु बिमुरादी। एक मुतशाबे वो हैं जिनके हकीकी माना तो मालूम है मगर उसकी कैफियत हमें मालूम नहीं है। अर्रहमानु अलल अर्श इस्तवा, रहमान अर्श पर मुस्तवी हो गया। मुस्तवी होना कहते हैं कहीं जगह जाके करार हासिल करना, बैठ जाना। अल्लाह अर्श पर बैठ गया जाके, जाहिरी तर्जमा तो इसका ये होगा। तो हम ये नहीं कह सकते इसका लफ्जी तर्जमा हमें नहीं आता, भाई वो तो आता है। अब इसकी कैफियत क्या है, ये मुतशाबिहात में से, क्योंकि अल्लाह का बैठना हमारे बैठने जैसा नहीं है, अल्लाह का किसी जगह करार हासिल करना हमारी तरह नहीं है। तो जिसकी तबीयत में फितना होगा वो इन आयतों को अवाम में बयान करेगा और इस पे मुनाजरे करेगा, इस पे लड़ेगा। और जो कुरान कह रहा है वर्रासिखून फिल इल्म, जो इल्म में मजबूत लोग हैं, गहरे हैं, वो क्या कहते हैं, कुल्लु मिन इंदी रब्बिना, सब अल्लाह की तरफ से है, हम सब पर ईमान लाए। अल्लाह तू ही जानता है इसकी हकीकत क्या है, तो यानी इसकी कैफियत क्या है। तो इसलिए इसी तरह हदीस में, कुरान में आता है, हदीस में भी ऐसी बहुत सारी आयतें आई हैं। हदीस में आता है रात के आखिरी हिस्से में अल्लाह आसमान दुनिया पे आ जाते हैं और कहते हैं हल में मुस्तगफिरिन अगफिरु लहू, कोई है गुनाहों से माफी मांगने वाला, मैं उसके गुनाहों को माफ करूं। अब जो अक्लमंद है वो कहते हैं भाई अल्लाह आता है जैसे आता है, हमें क्या पता। वो इस मौके से फायदा उठाता है, कहते हैं इसका जो रूह है ना इस हदीस की, वो ये कि रात के आखिरी हिस्से में दुआएं ज्यादा कबूल होती हैं। वो रात के आखिरी हिस्से में उठेगा, गिड़गिड़ाएगा, अल्लाह से कारोबार मांगेगा, रिस्क मांगेगा। और जो फितना परस है वो कहेगा अल्लाह जब यहां आता है रात के आखिरी हिस्से में, तो अमेरिका में तो दिन हो रहा होता है, तो वहां अल्लाह वहीं ऊपर ही होता है, पाकिस्तान में नीचे आ जाता है। ये तो अजीब सी बात हो गई, तो साड़ी अकलिच नहीं आ रही। फिर वैसे किताबें लिखेगा, इसका ये मतलब है, इसका ये मतलब है, अपनी भी सलाहियतें बर्बाद करेगा, कौम की भी मिल जाएगा आपको यूट्यूब पे, आप देखो इस पे मुनाजरे मिल जाएंगे आपको। भाई अल्लाह ही जाने यार, हमें तो हमें अल्लाह हमारी तरह का थोड़ी है कि हम उसको कहें यूं करके आ रहा है तो यूं करके आ रहा है। भाई अल्लाह आता है बस, जो हमें नहीं पता कैसे आता है बस। कुरान हदीस में आता है, कुरान में तो अल्लाह के हाथ का भी तस्करा है कि अल्लाह का हाथ, और हदीस में आता है कि अल्लाह के दोनों हाथ दाने हैं। अब ये और अजीब, पहले तो अल्लाह के हाथ का मतलब कि भाई अल्लाह तो हाथ पांव का मोहताज थोड़ी हो, फिर दोनों दाएं कैसे? राइट और लेफ्ट जो है ना, ये तो एक दूसरे की निस्बत कहा जाता है। ये चीज लेफ्ट है इसकी निस्बत, और ये राइट है इसकी निस्बत। अगर मैं यहां ले आऊं ये, तो ये लेफ्ट बन गई इसकी निस्बत। लेफ्ट राइट बजाते खुद तो कुछ नहीं होता ना, लेफ्ट का मतलब होता है इसकी निस्बत लेफ्ट में है। तो दोनों हाथ राइट अकली तौर पर तो पॉसिबल है ही नहीं। जब एक हाथ है तो उसके मुकाबले में दूसरा यकीनन लेफ्ट ही होगा, लेकिन हदीस में आता है दोनों क्या है, राइट। क्योंकि लेफ्ट जो है ना, लेफ्ट का लफ्ज एक नहुसत की अलामत समझा जाता है, तो अल्लाह के हाथ में तो बरकत ही है भाई। तो इसलिए हम कहेंगे भाई जैसे है, एक रिवायत में यह भी आता है कि अल्लाह रोटी पकाएंगे अपने बंदों के लिए क़यामत के दिन, ठीक है ना। अब जो सेंसलेस लोग हैं वो तो पागलों की तरह पागल होते रहेंगे। जिनको अल्लाह ने शऊर दिया है वो कहेंगे भाई नबी बयान कर रहे हैं, हम सुन रहे हैं, बस अल्लाह मोहब्बत का इजहार करेंगे जिस तरह से करेंगे, अल्लाह की मर्जी। अल्लाह ने कुरान में कहा कि ए शैतान, तूने उस आदम को फरिश्ता नहीं, उस आदम को सरदा क्यों नहीं किया, लिमा खलक़तु बियदैया, जिसको मैंने अपने दोनों हाथों से बनाया है। अब अल्लाह जानता है भाई ये दोनों हाथ से बनाना मोहब्बत से भी किनाया होता है ना, कि मोहब्बत से, तो बस अल्लाह ने दोनों हाथ से बनाया, पता नहीं कैसे बनाया भाई, हाथ ही समझ में नहीं आ रहे हमें तो दोनों कहां से, और फिर दोनों से बनाना कहां से आएगा। बस हम समझ गए कि कहना क्या चाह रहे हैं, अल्लाह ताला बताना क्या चाह रहे हैं। भाई बड़े प्रोटोकॉल से बनाया हम, और तू इसको सजदा नहीं कर रहा। मैं तुझे कहता गधे को सजदा कर, शेर को सजदा कर, उल्लू को सजदा कर, तू नहीं करता, समझ में आता है। ये तो बड़ी, तुझे पता है, बड़ा एहतमाम किया, इसके बनाने से पहले मैंने फरिश्तों को इत्तला दी है कि एक मखलूक ला रहा हूं दुनिया में। तो अक्लमंद लोग इन चीजों में नहीं पढ़ते। अल्लाह अर्श पर है जैसे कि उसकी शान है, हमें नहीं पता। और इलैहि यसअदुल कलिमुत तय्यिब, पाकीज़ा कलिमात अल्लाह की तरफ आसमान पे
جاتے ہیں. کیسے جاتے ہیں؟ اب لوگ کہتے ہیں اس پہ جہت لازم آ رہی. بھائی تمہارے لیے لازم آ رہی ہے. مجھے بھی لوگ, میں جس کا بیان دیتا ہوں بہت نیگیٹو کمنٹس آتے ہیں. ایک صاحب نے مجھے بہت کہا کہ آپ نے کہا اللہ عرش پر, اس کا مطلب اللہ کا مکان لازم آ رہا ہے. جب مکان لازم آ رہا ہے تو جہت لازم آ رہی ہے. اس کی سمت میں تو اللہ کا کوئی جسم ہے, اس کا مطلب وہ سمت میں تو جسم ہی ہوتا ہے. اور میں نے کہا بھائی باولا ہو جائے گا, تھوڑے دنوں میں باولا ہو جائے گا اور مجھے بھی باولا کر دے گا. میں نے کہا حدیث میں آتا ہے ایک باندی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے پوچھا این اللہ, اللہ کہاں ہے؟ اس نے انگلی اٹھا کے آسمان کی طرف اشارہ کیا, فی السما, آسمان میں. آپ نے فرمایا اعتقھا فانھا مومنہ, اس کو آزاد کر دو, یہ مومن ہے. تو میں نے کہا جو اس حدیث کا مطلب تھا میرا مطلب بھی وہی ہے. اب جا بیٹھ کے آپ کتابیں لکھو, اس پہ کچھ بھی لکھو. نبی نے اس عورت کو نہیں فرمایا کہ تمہارا یہ تو جہت لازم آ رہی, تو مکان لازم آ رہا ہے, تو فلانا لازم آ رہا ہے, ڈمکانا لازم آ رہا ہے. آپ بیٹھ کے اس کی تعویلیں کرتے رہو, مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے. میں نے کہا میں اسی کو لے رہا ہوں بھائی, ظاہری الفاظ تو یہی ہیں. اوپر کہنے میں جیسے ان باندی نے کہہ دیا کہ اللہ اوپر ہے, تو ہم بھی کیا کہیں گے بھائی اللہ آسمان پہ. اب کوئی ہم سے پوچھے یہ تو جہت لازم آ رہی ہے, بھائی تم ہمیں نہیں پتا کیا لازم آ رہا ہے, متشابہات میں سے, ٹھیک ہے نا. ہمیں جس طرح اللہ نے بتا دیا ہم اس پر ایمان لائیں گے. کوئی اعتراض کرے گا ہم بولیں گے بھائی یہ اعتراض جب ہوتا کہ جب اللہ کو ہم اپنے اوپر قیاس کریں. میں کو ستار بھائی اوپر ہیں, پھر آپ کو وہ تو یہ بیٹھے ہوئے ہیں, اوپر کہاں سے ہو گئے؟ میں کہوں بھائی باقی ستار بھائی تو دو جگہ تو ایک ٹائم پہ ہو نہیں سکتے. کیا خیال ہے؟ تو اللہ ہے بھائی, لیس کمثلہ شیء, اس کی حقیقت ہماری عقل سے بالا تر ہے. تو وہ آسمان دنیا پر بھی آتا ہے, وہ عرش پہ بھی ہوتا ہے اسی وقت پہ, ہمیں نہیں پتا کیسے ہوتا ہے. اور بعض علماء نے کہہ دیا اللہ کی رحمت آتی ہے آسمانوں پہ, تو اس کو اللہ نے آنے سے تعبیر کیا. وہ بھی بہت سے علماء کا مذہب ہے کہ اس میں تعویل کی جائے گی, لیکن ایسی تعویل جو قرآن و حدیث سے میچ کر رہی ہو. ہم اس مذہب کو بھی درست مانتے ہیں, لیکن ہم کہتے ہیں کہ تعویل کی ضرورت نہیں ہے, کہ جب ایک لفظ ظاہر ہے تو اس کو ظاہر پر ہی چھوڑ دیا جائے, ٹھیک ہے نا. تو متشابہ کے دو ہو گئے, ایک متشابہ المعنی کہ جس کے مطلب ہی معلوم نہیں ہے, اور ایک متشابہ الکیف, حقیقی مطلب تو معلوم ہے, کیفیت معلوم نہیں ہے. ہاتھ ہے, حدیث میں آتا ہے اللہ اپنی پنڈلی کو ظاہر کریں گے, لوگ سردے میں گر جائیں گے. اور حدیث میں آتا ہے والسماوات مطویات بیمینی والارض جمیعا قبضۃ, قیامت میں ایک مٹھی میں زمین ہوگی اور سارے آسمان اللہ کے دائیں ہاتھ میں لپٹے ہوئے ہوں گے, ٹھیک ہے نا. تو بس جو اللہ کا مطلب ہے. باقی قرآن کی جو آیتیں الحم سے لے کے والناس تک, اس میں قرآن کہہ رہا ہے لیس کمثلہ شیء, اللہ جیسا کوئی بھی نہیں ہے, تم اس کی ادراک نہیں کر سکتے. اس کو ہم صفات سے پہچانتے ہیں. صفات اللہ نے جگہ جگہ بیان کی, لا الہ الا ہو, کوئی عبادت کے لائق نہیں اس کے سوا, الحی, زندہ ہے, القیوم, ہر چیز کو تھامنے والا ہے, لا تأخذہ سنۃ, اسے نہ کبھی اونگ آتی ہے, ولا نوم, نہ کبھی نیند آتی ہے, لہ ما فی السماوات وما فی الارض, جو کچھ آسمانوں میں زمین میں سب اسی کا ہے, ولا یؤودہ حفظہما, کروڑوں اربوں سالوں سے حفاظت کرتا رہے گا, ان کی حفاظت اس کو ذرا بھی تھکاتی نہیں ہے. ولا یحیطون بشیء من علمہ الا بما شاء, تمہارے پاس جو علم ہے اللہ کے مقابلے میں بہت تھوڑا ہے, اور وہ بھی اتنا جتنا اللہ نے چاہا. جو نہیں چاہا وہ تو بھٹکتے رہو گے, نہیں حاصل ہوگا پھر بھی. بشیء من علمہ, یہاں بھی شیء میں تنوین تقلیل کے لیے, کچھ بھی نہیں ہے, ککھ بھی نہیں ہے تمہارے پاس جو تم کہتے ہو نا یہ اتنی نالج. یہ نالج ہے بھائی, دو گردے ہوتے ہیں, ٹھیک ہے نا, ٹھیک ہے. جب پہلی دفعہ سائنسدان نے گردے ایجاد کیے تھے تو کتنے بھائی, کڈنی کتنے, دو, وہ بڑا خوش ہوا تھا. لیکن اب سائنسدان اس پہ مذاق اڑاتے ہوں گے, بھائی یہ کون سا علم تھا یار, تو نے دو گردے تھے. تو آج سے 500 سال کے بعد جو آج کے سائنسدان ہیں, 500 سال بعد والے, ان کا مذاق اڑانے, یعنی کہ کیا نالج تھی بیچاروں کی. یہ اس بھی خوش تھے کہ ہم نے پتھری ریز کے ذریعے پتھری نکال دی ہے, اور ہم تو بندہ بھیج کے, ٹھیک ہے نا, پتہ نہیں کہاں تک ٹیکنالوجی پہنچنے والی ہے. تو یہ وہ بھی کچھ بھی نہیں ہے اللہ کے علم کے مقابلے میں. فرمایا کچھ بھی نہیں ہے, بما شاء, جتنا چاہوں میں دے دوں, باقی تم سب جاہل ہو. ولا یحیطون بشیء من علمہ الا بما شاء وسع کرسیہ السماوات والارض. اب یہ کرسی کا لفظ پھر آ گیا, اس کی جو کرسی ہے وہ آسمانوں اور زمینوں کو گھیرے ہوئے. اب کرسی تو بادشاہوں کی ہوتی ہے. اب کوئی پاگل بولے گا یار اللہ کی کرسی کا مطلب اللہ بیٹھتا بھی ہوگا اس پہ, جب بیٹھتا ہوگا تو پھر مکان لازم آ رہا ہے, پھر جسم, پھر اس کے چار پائے, اللہ کا وزن معاذ اللہ کیسے اٹھا رہے ہیں, پھر وہ کرسی گول کیسے. ارے بھائی بادشاہوں کی کرسی ہوتی ہے, اللہ نے کہا میری بھی کرسی ہے. بادشاہ کی کرسی چھوٹی ہوتی ہے, اللہ کی کرسی اللہ کے حساب سے پورے آسمان زمین کو گھیرا ہوا ہے. بس کافی ہے اتنا نالج کے لیے, ٹھیک ہے نا, اس سے زیادہ آگے جانے کی چندہ ضرورت نہیں ہے. وسع کرسیہ السماوات والارض ولا یؤودہ حفظہما وہو العلی العظیم. آخر میں اللہ نے آیت الکرسی کو ختم کیا کہ علی بھی ہے اور عظیم بھی ہے. علو مرتبے کے لحاظ سے, عظمت, ہر لحاظ سے اس میں بلندی ہی بلندی ہے.
تو ان صفات میں آیتیں محکم ہیں، اس میں کوئی اشتباہ نہیں رکھا اللہ نے. تو یہ متشابہات آیتیں ہیں دو طرح کی، کہ کچھ متشابہ المعنی ہوتی ہیں اور کچھ متشابہ الکیف، کیفیت ان کی کیا ہوتی ہے؟ مجہول ہوتی ہے، لیکن اس کا مفہوم واضح ہوتا ہے. اور وہاں جہاں قرآن میں اجمال آئے گا تو وہ پھر حدیث میں اس کی تشریح ہوگی، اور جہاں قرآن اور حدیث دونوں میں اجمال ہے تو وہاں فقہا تشریح کرتے ہیں. سمجھ رہے؟ اللہ تعالی ہمیں سمجھنے کی، عمل کی توفیق عطا فرمائے.